बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमारा उन्वान चल रहा है प्रोटेक्शन ऑफ कुरान, कुरान पाक की हिफाजत। ज़माने नबवी के अंदर जिस तरीके से कुरान पाक की हिफाजत की गई, उससे आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि हुजूर के ज़माने ही में कुरान पाक को एक किताबी सूरत दे दी गई थी जो मुख्तलिफ टॉपिक्स में फैली हुई थी। यानी उसे लिखा जा चुका था लेकिन उसे एक जगह इकट्ठा नहीं किया गया था। लिखने के साथ साथ सीनों में महफूज भी किया गया, और सबसे बढ़ के कि हुजूर रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक सीने में कुरान महफूज था। हमारा दूसरा उन्वान है ज़माने सिद्दीकी में हिफाजत का क्या तरीका था। आपके इल्म में है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब खलीफा बने और आपके ज़माने के अंदर मशहूर मुद्दाई नबूवत, जिसने झूठी नबूवत का दावा किया, मुसैलमा कज़्ज़ाब, उसके खिलाफ जब जंग लड़ी गई यमामा के मैदान में, तो वहाँ पर 700 के करीब ऐसे सहाबा जिनके सीनों में कुरान महफूज था वो शहीद हुए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस बात से बड़ा डर लगने लगा कि इस तादाद में अगर सहाबा कराम शहीद हुए हैं और अल्लाह ना करे आइंदा के लिए ऐसी कोई सूरत बनी और मजीद सहाबा शहीद हुए जिनके सीनों में कुरान महफूज है, तो कहीं कुरान ज़ाया ना हो जाए। लिहाजा उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में ये बात पेश की कि आप एक हकूमती लेवल पे, आप चूँकि खलीफा हैं तो लिहाजा आप हकूमती लेवल पे हुजूर के ज़माने में जो कुरान लिखा गया था और वो मुख्तलिफ जगहों पे फैला हुआ है, आप उस तमाम कुरान को एक ही किताब के अंदर जमा फरमा दें। तो लिहाजा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पहले तो इस बात को अच्छा नहीं समझा और आपने फरमाया कि मैं एक ऐसा काम क्यों करूं जो हुजूर ने नहीं किया। मतलब ये था कि हुजूर ने अपने ज़माने में एक हुकूमती सतह पे उस तमाम कुरान को एक किताबी सूरत नहीं दी, तो मैं क्यों दूँ। लेकिन जब आपने खूब गौर व फिक्र किया तो आप पे ये बात बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह वाज़ेह हो गई कि अगर इसी तरीके से सहाबा कराम शहीद होते रहे तो कहीं कुरान पाक ज़ाया ना हो जाए। लिहाजा आपने हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलवाया। मशहूर कातिबीन वही में आपका नाम आता है और ज़्यादातर हुजूर इन्हीं से लिखवाया करते थे, और आपको बुलवा के आपको हुक्म दे दिया कि आप हुजूर के ज़माने का जितना कुरान मुख्तलिफ जगहों पे लिखा हुआ था उस तमाम कुरान को एक किताबी सूरत में जमा फरमा दें। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस सिस्टम का चीफ बनाया गया। लिहाजा हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वो तमाम तर चीज़ें जो हुजूर के ज़माने में जिन पर कुरान लिखा गया था, जिस तरह हमने अर्ज़ की थी चमड़े पे लिखा जाता था, इसी तरह लकड़ी की तख्ती होती थी, इसी तरह पत्थर की तख्ती होती थी, और इसी तरह हड्डी की तख्ती होती थी, उस पर लिखा जाता था। वो तमाम की तमाम चीज़ें हज़रत ज़ैद बिन साबित ने जो जमा की हुई थी वो इकट्ठी कर दी और आपने एक तरतीब पे उसको एक जगह जमा करना शुरू कर दिया। तो उसी तरतीब पे जमा किया जिस तरतीब पे हुजूर ने लिखवाया था। और जब आप उस चीज़ को लिखते थे तो आप ऐसे दो सहाबा को अपने सामने बिठाते थे जो कुरान के हाफिज होते थे। आप जब उस आयत को देख के लिखते थे तो आप उनसे सुन भी लेते थे और उस सुनने के बाद फिर आप उस आयत को तहरीर फरमाते थे। यूं हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने खिलाफत में एक हकूमती लेवल पे इस कार खैर को अंजाम दिया गया और कुरान पाक की हिफाजत को यूं मजबूत तर बना दिया गया। इसलिए आपका लक़ब जामिउल कुरान बन गया। यानी आपने उस कुरान को एक किताब की सूरत में जमा फरमा दिया। अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह अपनी मशहूर तरीन बुक अल इत्कान के अंदर ये बात टाइप फरमाते हैं कि आपने फरमाया कि हुजूर के ज़माने में कुरान मुख्तलिफ सूरतों में मुख्तलिफ जगहों पे लिखा हुआ था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन तमाम सूरतों को एक ही किताब के अंदर उसी तरतीब पे जमा फरमा दिया। और ये खिदमत थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने की कि आपने एक हकूमती लेवल पे कुरान पाक को इस तरीके पर जमा फरमा दिया। फिर ये तरतीब इसी तरह चलती रही और जब दौर आया हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का और इस्लामी मुमलिकत फैली, इस्लाम अरब से निकला और गैर अरब में भी फैलने लगा। तो आपके इल्म में है कि कुरान पाक अरबी ज़ुबान में नाजिल हुआ है जबकि गैर अरब की ज़ुबान अरबी नहीं थी। तो लिहाजा
قرآن پاک جب وہاں تک پہنچا تو وہ لوگ اپنے اپنے طور پہ اس قرآن کو پڑھنے لگے، یعنی قرآن کے پڑھنے کے اندر، قرآن کے درست تلفظ کے اندر اختلافات پیدا ہونے لگے، جس کی وجہ سے بسا اوقات ایسی صورت پیدا ہو جاتی کہ لوگ ایک دوسرے سے جھگڑا کرتے تھے۔ بعض کہتے تھے ہم ٹھیک پڑھ رہے ہیں، جبکہ دوسرا گروہ کہتا تھا ہم ٹھیک پڑھ رہے ہیں، اور یوں اس طریقے سے قرآن پڑھنے میں اختلاف پیدا ہونے لگا۔ اسی چیز کی خبر جب حضرت عثمان کو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی۔ حضرت حذیفہ حضور کے صحابہ میں سے مشہور ترین صحابی ہیں، جنہیں رازدان حضور کہا جاتا تھا، یعنی حضور کے رازدان تھے، اور حضور اکثر راز کی باتیں انہیں بتایا کرتے تھے۔ تو لہٰذا آپ نے ایک واقعہ جو آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ ایک مسجد کے اندر صرف اس بات پہ جھگڑا ہوا کہ امام کہہ رہا تھا کہ میں نے ٹھیک پڑھا، جبکہ مقتدی کہہ رہے تھے آپ نے غلط قرأت پہ پڑھا۔ جب اب اس چیز کی خبر حضرت عثمان کو دی گئی تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ حضرت زید بن ثابت کو بلوایا، اور بلوانے کے بعد آپ کو حکماً فرمایا کہ حکومتی سطح ہی پر آپ وہ نسخہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں تیار کیا تھا، جو حضرت حفصہ کے پاس پڑا ہوا تھا، اور وہ آپ لے آئیے۔ جب اس نسخے کو لایا گیا تو حضرت عثمان نے حکماً فرمایا کہ آپ حکومتی سطح پہ اس نسخے کی 11 کاپیز کیجئے، 11 کاپیز ایسی بنائیے کہ جس کے اندر ایک ہی طریقے پر قرآن لکھا ہو، اور وہ طریقہ یعنی وہ لب و لہجہ، وہ قرأت ہوگی قریش کی قرأت، کیونکہ حضور رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم قریش قبیلے سے تھے، اور قرآن پاک اترا بھی قریش قبیلے پر ہے، یعنی حضور کی زبان پر، تو لہٰذا حضور کے فرمان کے مطابق حضور فرمایا کرتے تھے قرآن کو اس طریقے پر پڑھو جس طریقے پر مجھ پہ نازل ہوا ہے، یعنی قریش کی قرأت کے مطابق۔ تو حضرت عثمان نے قریش کی قرأت کے مطابق اس قرآن کو جمع کر دیا، اور جب اس قرآن کو اس قریش کی قرأت کے مطابق جمع کر دیا تو آپ نے ان 11 کاپیز کو مختلف جگہوں پہ بھجوا دیا، اور حکم نافذ کر دیا کہ جس نے آئندہ قرآن پڑھنا ہے وہ اسی طریقے پر پڑھے گا اور اسی قرأت پر پڑھے گا، اور جس نے اس کی مزید کاپیز کرنی ہے وہ اسی طریقے پر کرے گا۔ لہٰذا جن کے پاس پہلے سے کوئی کاپی پڑی ہوئی ہے قرآن پاک کی تو وہ حکومت کے حوالے کر دے۔ لہٰذا حضرت عثمان کے زمانے کا کارنامہ قرآن کے متعلق جو کچھ بھی ہے وہ یہی ہے کہ کتابت اور لکھاوٹ کی حد تک تلفظ اور لب و لہجہ کے جھگڑوں کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا گیا، اور یہ کام بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً کل 14-15 سال بعد انجام ہوا۔ آج ممکن ہے کہ خلافت عثمانی کے دور کی اس قرآنی خدمت کی قیمت اور اہمیت کا لوگوں کو صحیح اندازہ نہ ہو سکے، لیکن ذرا سوچئے کہ ابتدا ہی میں مسلمانوں کو کتابت کی اسی ایک شکل پر جمع نہیں کر دیا جاتا تو نتیجہ کیا ہوتا۔ طرح طرح کے اختلافات پیدا ہوتے اور لوگ قرآن کے اندر بھی اختلافات کرنے لگے۔ لہذا حضرت عثمان نے تمام کو ایک قرأت پہ جمع کیا، اس لحاظ سے آپ کا لقب بھی جامع القرآن بن گیا۔ حضرت ابو بکر کو جامع القرآن اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ نے مختلف جگہوں سے اٹھا کے ایک جگہ جمع کیا، اس لیے آپ کو کہا جاتا ہے قرآن کے جمع کرنے والے۔ اور حضرت عثمان نے مختلف قراتوں سے ہٹا کے، مختلف پڑھنے کے طریقوں سے ہٹا کے ایک طریقے پہ جمع کیا، اس لحاظ سے حضرت عثمان کا لقب بن گیا جامع القرآن۔ یہ مشہور ترین دور تھے جس کے اندر قرآن پاک کی حفاظت کی گئی، اور آج موجودہ دور کے اندر ہمارے سامنے جو قرآن حکیم ہے وہ اسی ترتیب پر ہے جس ترتیب پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک قرأت پر جمع کیا تھا اور اس کی مختلف کاپیز کروا کے بھجوا دی تھی۔ ان میں سے 3 کاپیاں آج بھی اس دنیا کے اندر موجود ہیں۔ پہلی کاپی لندن کے مشہور ترین میوزیم کے اندر پائی جاتی ہے، اور دوسری کاپی استنبول ترکی کے اندر رکھی ہوئی ہے، اور تیسری کاپی جو ہے وہ ازبکستان یعنی روس کے جو علاقے ہیں وہاں پہ تاشقند کا علاقہ ہے، وہاں پہ یہ تیسری کاپی آج بھی رکھی ہوئی ہے۔ اور کہا جاتا ہے کہ یہ جو تیسری کاپی ہے روس کے اندر جو رکھی گئی ہے، یہ در حقیقت وہ کاپی ہے جو حضرت عثمان نے حضرت حفصہ سے منگوائی تھی، اور حضرت حفصہ کے پاس حضرت ابو بکر نے رکھوائی تھی۔ یہ وہ کاپی تھی، اور آخری وقت جب حضرت عثمان تلاوت فرما رہے تھے تو آپ کو جب شہید کیا گیا تو آپ اسی قرآن پہ جا گرے تھے، اور آپ کا خون مبارک بھی اس قرآن کے صفحات پہ آج بھی لگا ہوا ہے، اور لوگ دور دراز سے اس کی زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ 3 دور تھے جس میں قرآن پاک کی حفاظت کی گئی، اور اس درجے کی گئی
کہ جس درجے میں اللہ کو مقصود تھی کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، کہ بے شک ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، اللہ نے حفاظت کر کے دکھائی ہے۔ لہٰذا بعض لوگوں کا یہ کہنا کہ حضور کے زمانے میں قرآن پاک لکھا نہیں گیا تھا بلکہ یاد ہی کیا جاتا تھا، یہ سراسر غلط ہے۔ جس طریقے سے حضور کے زمانے میں لکھا گیا اسی ترتیب کو برقرار رکھتے ہوئے حضرت ابو بکر نے محفوظ کیا، اور اسی طریقے کو برقرار رکھتے ہوئے لکھی ہوئی چیز کو حضرت عثمان نے محفوظ کیا۔ جزاکم اللہ خیر۔